الفرج. اللهم صل على محمد وآل محمد وجل الفرج. سب سے پہلے میں بار بار خداوند کا شکر گزار ہوں کہ موقع نہ فرمایا اللہ نے اپنے پیاروں کا ذکر کرنے کی, اور اس کے بعد میں آپ کے امام بار کو آپ کے اس امام بار کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے آج کے موقع لیے وضو کیا ہے. تو بلا کسی تاخیر کے وقت بہت کم میں اشعار پیش کر رہا ہوں کسی شان میں. اگر آپ سب ہم آتے ہیں تو میری صدا میں صدا ملائی گا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ علی, حیدری. کیا کہا جا سکتا ہے؟ بڑھ گیا ہے اس لیے کاغذ کرتبا فاطمہ. اب کاغذ ایک بے جان سی چیز ہے, اس پر پتا کیسے بڑھ سکتا ہے؟ بڑھ گیا ہے اس لیے کاغذ کا رتبہ فاطمہ, کہ میں نے اس پر لکھ دیا ہے نام تیرا فاطمہ. سبحان اللہ. میں نے اس پر لکھ دیا ہے نام تیرا فاطمہ, اور اس سے بڑھ کر کیا لکھوں تیرا قصیدہ فاطمہ, اس سے بڑھ کر کیا لکھوں تیرا قصیدہ فاطمہ. باپ کہتا ہے تجھے امے ابھی وفا فاطمہ. نعرہ حیدری. باپ کہتا ہے تجھے امے ابھی وفا فاطمہ, اور یہ بھی ہے ایک تیری عظمت کا حوالہ فاطمہ. حدیث قدسی آپ سب جانتے ہیں, میں شعر پیش کر رہا ہوں. یہ بھی ہے ایک تیری عظمت کا حوالہ فاطمہ, کہ تو اگر ہوتی نہیں تو کچھ نہ ہوتا فاطمہ. تو اگر ہوتی نہیں تو کچھ نہ ہوتا فاطمہ. اور تاریخ آپ سب بخوبی جانتے ہیں, شعر پیش کر رہا ہوں میں. کل ایمان نے پڑھی ہے تیری چادر پر نماز, کل ایمان نے پڑھی ہے تیری چادر پر نماز. ہاں اسی رخ سے ہے تو کعبے کا کعبہ فاطمہ. ہاں اسی رخ سے ہے تو کعبے کا کعبہ فاطمہ, اور عرش کی وہ سر بلندی سے بھی اونچا ہو گیا, عرش کی وہ سر بلندی سے بھی اونچا ہو گیا. جب تیری دہلیز پر اترا ستارہ فاطمہ, جب تیری دہلیز پر اترا ستارہ فاطمہ. حدیث ایک ساتھ جانے والے بیٹھے ہیں, شعر پیش کر رہا ہوں. با خدا سرکار کا ذوف بدن کم ہو گیا, با خدا سرکار کا ذوف بدن کم ہو گیا. مل گیا جب سے تیری چادر کا سایہ فاطمہ, مل گیا جب سے تیری چادر کا سایہ فاطمہ. اور سورہ کوثر گواہی دیتا ہے اس بات کی, سورہ کوثر گواہی دیتا ہے اس بات کی, تیرے بن قرآن رہ جاتا ادھورا فاطمہ, تیرے بن قرآن رہ جاتا ادھورا فاطمہ. اپنی پسند کا شعر حاضر کر رہا ہوں. میرا ایمان کل ایمان پر مکمل ہے مگر, میرا ایمان کل ایمان پر مکمل ہے مگر, کل ایمان کا ایمان نصف تیرا. کل
تیرا فاطمہ. وقت سے پہلے آخری شعر پیش کر رہا ہوں کہ روز عاشورا یہ حر نے راز ثابت کر دیا, روز عاشورا یہ حر نے راز ثابت کر دیا, فاسقوں کے واسطے ہے باب توبہ فاطمہ, فاسقوں کے واسطے ہے باب توبہ فاطمہ, اور شکر کرمی سم کے تجھ پر ہے عطا سیدا, شکر کرمی سم کے تجھ پر ہے عطا سیدا, ورنہ ہے ادراک اتنا کس بشر کا فاطمہ, ورنہ ہے ادراک اتنا کس بشر کا فاطمہ. نعرہ حیدری